नारायण तकबीर। चौदह खालिक नारायण जहान दे मालिक नारायण जीवे नाम बुलंदो में बुलंद जवाब नारायण तकबीर नारायण रिसालत अफजाबाद अली और रहमत लिल आलमीन दनारे नबियों दी तस्कीन दनारे सादिक अमीन दनारे। सच्चे मुहिब बैठे हो सच्चे मुहिब बन के सारे जवाब दे रहे हो। कोई शिया है कुछ सुनी है असदों में भी रहा है हाथ बुलंद करके ताकत नाल जवाब दो नारे रिसाल नारे रिसाल नारे हैदरी दूसरा नारा हैदरी तीसरा नारा हैदरी चौथा नारा हैदरी। अमेरी कौम दे गैरतमंद लोगों नाम दे के कुरान दा नारा कुल ईमान दा नारा हलाली ते हरामी दी पहचान दा नारा शाबाश जीओ जींदे रहो तुहाडी जिंदगी होवे हलाली ते हरामी दी पहचान दा नारा। बल्कि इंज क्यों ना आखा भाई जान मेरा बुजुर्ग जो अल्लाह दे शेर दा नारा है जरा शेर बन के जवाब दे दो पंजवा नारा हाथ बुलंद करके ताकत नाल बोलो हैदरी या अली अलैहि सलाम। पंज नारे अली दे नाम दे पंज खत्म कुरान वाली हयाती होवे काजी फैसल जमशेद इस अदने नौकर दा नाम है काजी सफदर हुसैन खानेवाल वाले उन्हों का पोता काजी जमशेद सफदर का बेटा बुनियादी तौर पर शायर आम में तालीमे मेरा इस मकाम पर पहला चांस है पढ़न का इस पाक बार गाह पहली दफा हाजिर होया लेकिन मेरे लिखे हुए कसीदे तो सब सुन चुके हो तुम्हारी हयादी हो आज मैं तो कसीदे ऐसे सुना बने जो थकावट चवीज के दुश्मन ने वेड़े चुके सजीव हैदरी गले बिस्मिल्लाह शाबाश बड़ी मेहरबानी मैं सुचेंदा खड़ा कि तुहानू कसीदे केड़े केड़े सब्जेक्ट ते सुना ठीक है ना तो गले बिस तुहारी जिंदगी हो तो सलामत रहो मेरे बुजुर्ग आदिन काजियों की क्या बात है तुहाडी क्या बात है तो सलामत रहो। मैं उस दबीर दा पोता जिहदा नाम काजी सफदर हुसैन जै मलिकतुल अरब दी शान च कसीदा लिखिया आई ना आज इमरा के घर में शरीयत की मलका हो देखो खदीजा दुल्हन बन के सजीवों पे हैदरी ऐसे ऐसे नए आप कसीदे बिस्मिल्लाह मेरे दादा मरहूम ने कसीदा लिखिया ना गल दादे तू चल पई उन्होंने लिखिया अल हाकिमो बैन अल इंस वल जान फामे आई है आला रब्बे कुमार तो कसीदा ऐसे ऐसे ना आप कसीदे गले मैं गल की थी कि मेरा इस मकाम ते पहला चांस हो सकता है लेकिन मेरे लिखे हुए कसीदे तुसा कदण दे सुन चुके सबूत च लेना एक मिनट सबूत लेना उदे बाद दूजे मिनट कसीदा शुरू भी करदा हुण तवज्जो पर मैसो मैं लिखिया कसीदा बीबी फिजा सलामुल्लाह अलैहा दी शान दा बेशक सैदानी दाई है पर अल्लाह तोड़ी इस दी रसाई है ताई भुल गई हबश दी शाही हैदरी। काजी फैसल ने ऐसे ऐसे नायाब कसीदे लिखे। अच्छा मैं चली तौरी इज्जत की कसम है मैं पढ़ता भी आए मैं जो पिछला मुहर्रम में पढ़िया ना लाहौर वाले पास मैं एक कसीदा पढ़िया पहली मुहर्रम गल सुन सो लुत्फा से मैं तारफ ये गल करके तो फिर कसीदा शुरू किया करता कसीदा भी प्यारे सब्जेक्ट सुड़ावने सलामत रहो। मैं पहली मुहर्रम कसीदा पढ़िया एक एम कॉम लड़का अहले सुन्नत जमात खानदान उसका ताल्लुक मैं पहली कसीदा पढ़िया उस दो फरमाइश की थी उस त्रै फरमाइश की थी वो मस्जिद है बारगाहें बैठा रहे असातज़ा को प्रोफेसर को टीचर को जाता रहे रिसर्च करता रहा किताबा कट्ठिया कीतियां गल्लां पुछदा रहा पुछदा रहा जिहड़े मैं चार नूं आया ना अशर वाली जगह ते मैं चार नूं फिर उस फरमाइश कीती बानियां दा हुक्म मन के मैं फिर कसीदा शुरू कीता है रब अकबर दी कसम है सीढ़ियां मौजूद है चौथी सतर ते उस अहले सुन्नत जमात लड़के ने खड़ो के अलीउल वलीउल्लाह पढ़े वाली है या नहीं हो है दरी ओ केड़ा कसीदे
اس سرزمین تے او قصیدہ گون چکے اور سچ وے میں قاضی ہاں قاضی صفدر دا پوتا ہے قصیدے شروع بیا کردا او کیڑا قصیدے زاکرین نے پڑھے کئیاں نہ چایا کئیاں نہیں چایا آؤ اج میں تہاڈے سامنے کھڑا ہوں کیڑا قصیدہ ہے کچھ شرم کرو رب دے بندو رب دے فرمان نو بھول گئے ہو ایمان دے دعوے کردے ہو کل ایمان نو بھول گئے ہو بڑی مہربانی دعا کھڑا کرے نا کچھ شرم کرو رب دے بندو رب دے فرمان نو بھول گئے ہو ایمان دے دعوے کردے ہو نہ تے قرآن نو بھول گئے ہو یاد جمعے دا خطبہ اے خوب دے اعلان نو بھول گئے تاری حیاتی ہوئے تو سلامت رہو میں چاہنا بغیر توضیح و تشریح دے میں تمہیں قصیدے سنا وا یہ قصیدے سنن دے موڈے چو تو سلوات رل کے پڑھو اونچی سبحان اللہ بڑی مہربانی سلامت رہو تو میرا دل بڑھ گئی ہے کہ میں تمہیں پہلا قصیدہ بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا دی شان دا سنا ٹھیک ہے نا ادب سنن والے لوگ آؤ بھائی میں ہر گل چھوڑ دیتی ہے بس جناب نو قصیدے سناون دے موڈے چاڑ تو پوری توجہ فرمیسو قصیدہ اچھا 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 تسا جی ہو تاری زندگی ہوئے سلامت رہو گلے بے قاضی یا تری جی پشتو مولا دا گدا کر اس نوکر میں ساری زندگی کسے دا لکھی ہوئے قصیدہ نہیں پڑے بس میں 4-17 تڑے تک پچاوا میں کوئی وقت ضائع نہیں کیتا نہ ہی لمبی چوڑی گل کیتی ہے میں ڈائریکٹ قصیدے زیادہ سناونا چاہنا بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا دی شان دا قصیدہ ایسے سبجیکٹ کم پڑھے جاندے تو میں 4-17 اچ ویکھنے کہ تسا قصیدہ کیویں سنسو اور میرے پاس لکھائے میں آدا بنت اسد کی یاد کو ام البنین نے ہائے ہائے بھائی شوکت رضا شوکت پڑھ گئے دیگر زاکرین پڑھ گئے ٹھیک ہے نا تسا ہن جاگے بیٹھے ہو میں چاہنا سبجیکٹ ایسا پیش کراں بھی تہاڈا ایمان تازہ ہوے بنت اسد کی یاد کو بنت اسد کی یاد کو ام البنین نے دل میں بسا کے نور کا احساس کر دیا جگہ مولا دے نام تھے دل میں بسا کے دل میں بسا کے نور کا دل میں بسا کے نور کا احساس کر دیا رہ کر مولود کعبہ کے آنگن کی چھاؤں میں اس نے علی کے روپ کو عباس کر دیا بس اتنی ایک دیر لگ دی ہے جڑی لگی ہے سلامت رہو میں زیادہ قصیدے اج ہن جڑے پچھلے چپ کر کے بیٹھے ہو نا تہاڈی چپ دی قسم بی بی ام البنین سلامت رہو سلامت رہو تہاڈے ہاتھ بلند ہو پے بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا دی شان دا قصیدہ نام ہے فاطمہ قلاویہ کنیت ہے ام البنین اچھا آپ سب آد آلے ہو چچا نور شاہ دے غیرت مند لوگ ہو جتھو جتھو آئے ہو سلامت رہو گلے میں اس قصیدے دے ایک ردیف استعمال کرنے بس میں زاکری اچھ آئی تک یہ ردیف استعمال نہ ہوئے ہو سو یہ ردیف اس قصیدے دی شان ہے آن ہے ٹھیک ہے لطفہ سی انشاءاللہ بلائلی دا نشاہ سی ایسا پیانا ردیف ہے تو میں قصیدہ شروع کرنا چاہنا اور اس قصیدے دی پہلی سطر اتنے لفظ استعمال کرنے سہراؤ ایدمانہ ہے ترو تازہ سرسبز زرخیز زرخیز ذہنہ دے مالک لوگ تشریف فرماؤ تو میں قصیدہ بی بی دی شان اچ پڑھتا غازی دی اماں دی شان دا قصیدہ ہے خوش ہو کے سن سو تعلم آلہ راضی ہو سکتا تو تو سارے حضرات بی بی دی نام تے سلوات پڑھو کہ میں قصیدہ شروع کر چکا آئے زمین کو وفا سے سیراب کرنا سکھایا ہے ہم کو رقیہ کی معنی
ਬੜੀ ਹਯਾ ਜੀ ਹੋਵੇ, ਰਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰ ਜੀ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਰੁਕਈਆ ਕੀ ਮੈਨੇ, ਰੁਕਈਆ ਕੀ ਮੈਨੇ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਹਮਕੋ, ਰੁਕਈਆ ਕੀ ਮੈਨੇ ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਨੀ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਵਫਾ ਸੇ ਸਹਿਰਾ ਬਿਕਰਨਾ ਹੈ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਹਮਕੋ, ਰੁਕਈਆ ਕੀ ਮੈਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਵਫਾ ਸੇ ਸਹਿਰਾ ਬਿਕਰਨਾ ਹੈ ਸਿਖਾਇਆ ਰੁਕਈਆ ਕੀ ਮਾਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਵਫਾ ਸੇ ਸਹਿਰਾ ਜਬੇ ਸੱਚਾ ਹੈ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਹਮਕੋ, ਰੁਕਈਆ ਕੀ ਮਾਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਵਫਾ ਸੇ ਸਹਿਰਾ ਬਿਚਲਨਾ ਸਿਖਾਇਆ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਫੁੱਲ ਵਾਂਗੂ ਖਿਲ ਪਏ। ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਨਬੀ ਕੇ ਘਰਾਨੇ ਕੋ ਕੈਸੇ ਹੈ ਝੁਕਤੇ ਬਤਾਇਆ ਹੈ ਹਮਕੋ, ਰੁਕਈਆ ਕੀ ਮਾਨੇ। ਹੱਥ ਬੁਲਾ ਦੇ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾ ਲਾ ਹੈਦਰੀ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹਜ਼ਰਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ। ਮੈਂ ਕਲਮ ਚ ਆਏ, ਕਲਮ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਕਿ ਕਲਮ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਮੁਆਜ਼ਮਾ ਬੀਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੀ ਹੱਦ ਤਾਂ ਦੱਸਾ ਆਇਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਲਿਖਾ ਹੈ ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਨੀ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਮੁਆਜ਼ਮਾ ਬੀਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੀ ਹੱਦ ਦੱਸਾ। ਚਾਚਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਹੈ, ਕਲਮ ਹੱਦ ਮੁਕਾ ਚੁੱਕੀ। ਕਲਮ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਲਮ ਆਖੇ ਕਾਜ਼ੀ ਫੈਸਲ ਕਿ ਸੁਣਨ ਦੇ ਮੂੰਡੇ ਜੇ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲੈ। ਕਲਮ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਹਫਜ਼ਾ ਬਾਦ ਲਓ ਕਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਜਿਸਕੀ ਬਹੂ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਰਲ ਹੈਦਰੀ। ਉਹ ਛੇਕੜੀ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹੈਦਰੀ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਛੇਕੜੀ ਸਤਰ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਨੇ, ਕਲਮ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ, ਕਲਮ ਕੇ ਕਾਜ਼ੀ ਫੈਸਲ ਸੁਣਨੇ, ਇਹ ਸਿੱਧਾ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਸੁਣਦਾ ਰਿਹਾ, ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਸੁਣਦਾ ਰਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਬਾਰੀਕ ਲੋਕ ਸੁਣਨ ਲੋ, ਬਾਰੀਕ ਲਫ਼ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ, ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਵੀ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਨੌਕਰ ਆ, ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਖੜੋਤਾ ਅਲਫਨਾ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਐਸਾ ਵੀ ਪੜਦਾ, ਬਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਇਸ ਮਿਸਰੇ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦੀ ਛੋਲੀ ਤੁਸ਼ੀ ਹੈ। ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਹਫਜ਼ਾਬਾਦ ਵਾਲਿਓ, ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮਜਮਾ, ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਕਿਹੜੀ ਨਿਮਤ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋ ਜਾਵੀ ਆ। ਆਓ ਕਾਜ਼ੀ ਫੈਸਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਵੇ, ਅੱਛਾ ਕਿਹੜੀ ਨਿਮਤ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋ ਜਾਵੀ ਆ। ਕਲਮ ਵੀ ਨਾ ਹੋਤਾ
نوکر ملک پاس چھوڑے آخری بندے تک ہاتھ بلند ہوئے میں تو راضی ہو گیا میری تھکن دور ہو گئی ہوں میرے پاس لکھا ہے متا کوئی بندہ واہ میری شاہ تیری حیاتی ہوئے زندہ باد زندہ باد سچ ہے بزرگ ہے بڑے بزرگ جا کے سنے اچھا میری شاہ تیری عزت کی قسم ہے متا کوئی بندہ بیٹھا ہوے یا باہر ودا ہوے تے آگے قاضی فیصل ایڈی وڈی گل چکی تھی اگر یہ نہ ہوتی علم بھی نہ ہوتا مدد کوئی فتوا چلاوے تیری عزت کی قسم ہے آج تا اگلی صدا دے سبوت دے نال او حافظ آباد آ لیو جے تک دی سو دعا کر سو اگلی صدا دا استقبال کرنے اگر بی بی نہ ہوندی اسا بہت بڑی نعمت تو محروم ہو جاوی ہے او کیڑی نعمت ہے جہاں سلامت رہو کاری حیاتی ہوئے ہاتھ بلند کر کے بلند نارا ہے دری علمدار سے چار شابان کے در ملایا ہے ہم کر کیا کی مانے علمدار سے چار شابان کے در ملایا ہے ہم کر نانی بنی اور میرے پاس لکھا ہے اچھا ترے مصرے پڑھن زائر بن کے چوتھا مصرا ملنگ بن کے سناوا ہاں ہائے ہائے چوتھا مصرا ملنگ بن کے سنے تاری حیاتی ہوے اور میرے پاس لکھا ہے پوری توجہ فرمانی حافظ آباد والے ہو کافی دیر سوچن دے بعد اس موضوع دی شان تے کافی سوچیں کافی دیر سوچن دے بعد مادی صاحب میں سے رزلٹ تے پہنچیا جو رل کے بولو حیدری خدا ایسے بندے پہ لعنت کرے یہ موضوع بڑے اوکھے ہوندے بی بی ام البنین تے قصیدہ پڑھنا سوکھا نہیں قرآن پاک دی قسم میں چاہنا دی مک جاوے سین دی شان اچ قصیدے نہ مک بی بی ام البنین دی شان تے قصیدے پڑھ دی مک جاوے قصیدے نہ مک رب اکبر دی قسم آؤ تو قصیدہ سناواں جناب نو میرا دل ہے بارہویں امام دی شان وچ قصیدہ نہ پڑھ چھوڑ
ਮੈਂ 24-25 ਮਿੰਟਾਂ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਸ਼ਿਰਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ, ਭਾਈ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਛੋੜ ਦੇਵਾਂ। ਤਾਂ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਚੰਦ ਦਰਖਾਸਤਾਂ 12ਵੇਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਮੋਢੇ 'ਚ ਆ, ਇਨਸ਼ਾ ਹੋ ਗਈ 8 ਮਾਰਚ ਬਸ਼ਰਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਾਜ਼ੀ ਫੈਸਲ ਦੀ ਸ਼ੇਰ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ ਇਨਸ਼ਾ 8 ਮਾਰਚ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ, ਆਓ 12ਵੇਂ ਦੀ ਸ਼ਾਹ ਵਿੱਚ ਕਸੀਦਾ ਚੰਦ ਦਰਖਾਸਤਾਂ 12ਵੇਂ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸੁਣੇ ਵੇ, ਦੁਆ ਕਰ ਸੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾ ਰਾਤ, ਉਹ 12ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੀ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅੱਜ 15 ਦੀ ਰਾਤ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਰੱਖੋ ਤੇ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਮਾਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾਂਗਾ। ਸਰਕਾਰੀ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੇ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਅੰਦਰ ਖਾਸਤਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ, ਆਪਦਾ ਵਾਅਦਾ ਲਿਓ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਕੋਈ ਹਲਾਲੀ ਨੌਕਰ ਆਪਣੇ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਪਕਾਉਣੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨ ਦੇ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਹੋ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬੁਲਾ ਦੇ ਨਾਰਾ ਸੁਣਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਦਰਖਾਸਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰ, ਸੋਹਣੇ ਦੀਨ ਦਾ ਹਾਦੀ ਆ ਜਲਦੀ, ਹੇ ਤੰਗ ਜ਼ਿਆਦੀ ਆ ਜਲਦੀ, ਪੈ ਸੋਲਨ ਮਵਾਲੀਆ ਤੇ ਠੀਂਦ ਹੁਣ ਮੌਲਾ ਮਾਦੀਆ ਜਲਦੀ, ਸੁਣ ਅਰਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਰ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੁਲੰਦ ਨਾਰਾ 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 ਹੈਦਰੀ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਫਿਰ ਸੁਣ ਲਓ, ਸੁਣ ਅਰਜ਼ ਕਰਮ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਘਰ ਭਰਮ ਵਾਲਾ, ਸੁਣ ਅਰਜ਼ ਕਰਮ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਅਲੀ ਵਲੀਉੱਲਾ ਆਪਦਾ ਵਾਅਦਾ ਲਿਓ, ਠੱਠੇ ਆ ਲਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਕਲਮੇ ਹੱਕ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜੋਤਾ, ਬਾਵਜੂਦ ਖੜੋਤਾ, ਇਸ ਮਤਲਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਤਲਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਪੀਆ ਕਰਦਾ ਨਾ ਮਤਲੇ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਬਾਅਦ, ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਜ਼ਰੂਰ ਬੁਲੰਦ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਹਾਕਾ ਵਾਲਾ ਨੇ ਬੁਰਾ ਸਮਝਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਹਾਕਾ ਵਾਲਾ ਨੇ ਤੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਦਾਵਤ ਦੇ ਨਾਮ, ਜਿਹੜਾ ਹਾਕਾ ਵਾਲਾ ਨੇ ਬੁਰਾ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਮਤਲੇ ਤੇ ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਈ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਿਕਾਇਬ ਦੂਜੀ ਦਰਖਾਸਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੱਸੋ, ਅਰਜ਼ ਕਰਮ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਘਰ ਭਰਮ ਵਾਲਾ, ਸੜ ਅਰਜ਼ ਕਰਮ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਘਰ ਭਰਮ ਵਾਲਾ, ਜੇ ਦੇਰ ਜ਼ਹੂਰ ਨੂੰ ਹੈ ਵੱਧ ਭੇਜ ਅਲਮ ਵਾਲਾ, ਜੇ ਦੇਰ ਜ਼ਹੂਰ ਨੂੰ ਹੈ ਵੱਧ ਭੇਜ ਅਲਮ ਵਾਲਾ, ਤੇਰਾ ਬਗਦ ਬਗਦ ਤੇਰਾ ਤਖਤ ਤਖਤ ਹਰ ਬਗਦ ਬਗਦ ਵੇਖਣਾ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ
ہاتھ بلند کر کے نعرہ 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 حیدری سبحان سبحان اللہ او میرا کریم مولا بسر سنانا میں نے تاں کہ تیرے میں نے انہوں نے سمجھا سکتا ربانی شاہی لطف لبنے اور میرے پاس لکھا ہے او میرا کریم مولا او میرا رحیم مولا میرا استعلا مولا بیٹھے ہو میری ملت دے ہر بزرگ مانی شاہ ہر بزرگ ہر جوان ہر بچے دی حسرت ہر ماں بہن دی حسرت کوئی آدھے مولا تو ہمیں تیرے نال فلاں شخصیت ہوئے کوئی آدھے مولا تو ہمیں تیرے نال فلاں ہستی ہوئے بھائی جان میں بھی تیرا نوکر ہے قاضی فیصل بھی تیرا نوکر ہے میں بھی اپنی حسرت تیری بارگاہ پیش کرتا ہوں درخواست پیش کرتا ہوں حسرت پیش کرتا ہوں اور میرے پاس لکھا ہے میری کیڑی حسرت تیری محفل تیرے نوکر وچ سلمان تے گمبر ویکھو ہے تیرے نال حسین لشکر وچ شہباز کلندر ویکھو ہے شاباش حیدری تو سچی ہو علی مولا نہیں نہیں جوان اٹھیا تو ہے نا بولو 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 سکیلا نکل اندر ماں تیری حیاتی ہوئے کھڑو کے نارے لا بلا لا او میرا کریم مولا او میرا صاحب الاسر و زمان مولا او میرا کریم فتح الرحمان مولا لفظ سنائے میرے پاس لکھا ہے او میرا کریم مولا اجا تیرے ضرورت تے چھوڑیا چاہ کے دعا مگنے رب اکبر دی قسم ہے بانی دی ہوگی حسرت طلعت شاہ جی جتھے موجود ہے بسم اللہ سارے کئی بانی آن بیٹھے میرے سامنے میری آنکھا ویکھ رہی بانی دی ہوگی حسرت سال دے بعد جلسہ آسی جشن آسی مجلس آسی زاگر آسی ملک دے نام ور زاگر علماء آسی علماء آسی زاگر آسی قصیدے پڑھ سے مصائب سنے سے مومن علی علی کر سن ٹھیک ہے نا ہن میرے پاس لکھا ہے ایڈا بڑا اجتماع 15 دن رات بنا لیے شیرازی صاحب بانی ہے میرے پاس لکھا ہے ایڈا بڑا اجتماع اگر گل چھپانا تو مجرم بڑھتا مجرم بڑھتا حفظ بہادا لے ہو علم عباس تے ہاتھ رکھ کے آدھا اے مصر امانت ہے حق سچ دی زمانت ہے بس قصیدے سارا دن پڑھا ساری رات پڑھا نہ میں تھکدا نہ تسا تھکدا تو سلامت لو بس ایک شعر ہو سنا کے میں طالب دعا دعا لبنا چاہنا تو سارے حضرات دعا میں کر دو ٹر جا سا تو سارے حضرات رل کے سلام اللہ اجا گلے چنے ہوئے لوگ تشریف فرماؤ میں پہلا قصیدہ پڑھے بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا ایا سیر تیری حیاتی چاہ جا تو جی در میں دی شاہ جی تو سجیب ہو تو سلامت رو زاکر گر لوگ ہو جنہیں بڑے بڑے زاکر سلطان سڑے ٹھیک ہے نا ہون تو سا جدید زاکر بڑے سڑ دے ہو نا حسن زاکر تو ہو ہے جنہیں تے مہر لگی ہو جائے ٹھیک ہے ہون بھی سائیں دے منظور نظر زاکر ہے ٹھیک ہے سلامت رو تو گل بی بی ام البنین دی چلی آئی ایا سین علی دی دلہن بن کے علی دے ویڑے چاہیے میرے پاس لکھا جڑی شے میں پیش کردا پیا نا ٹھیک ہے ربانی شاہ تو لے کے او آخری بندے تک میں بندے دی زیارت کرے سا جڑا اس قصیدے نو سن کے چپ بس میں پہلے چکر کیتا
بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا والی عصمت دی دلہن بن گئی۔ ہائے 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 ہونے تا لفظ دی الفاظ دی بندش دا نام ذاکری ہے، مکفہ نگاری دا نام ذاکری ہے، مرسا نگاری دا نام ذاکری ہے۔ سلامت رہو علی دی دلہن بن کے، علی دے ویڑے چاہی، محمد دی ویڑے چاہی، علی بادشاہ نے مصلا بچھائے سر چما، علی بادشاہ نے مصلا مصلا تا بچدا۔ ایک دن دا ذکر ہے، علی بادشاہ نے سوچیا ای آ گل قصیدہ ہے جن تے میں پورا قصیدہ پڑھ چھوڑیا۔ علی بادشاہ نے سوچیا لفظ سنائے، لفظاں دی عزت کرن والے لوگوں تاں لطفاسی نے ایک گل سن سوتا۔ علی بادشاہ نے سوچیا وقت دا محمد ویڑے چ موجود ہے، وقت دے علی دی لوڑ ہے۔ ہائے ہائے سچ ہے، وقت دا محمد ویڑے چ موجود، شاہی وقت دا محمد ویڑے چ موجود، وقت دے علی دی لوڑ ہے۔ علی نے ہاتھ چائے ربانی شاہی جڑے لے علی بادشاہ ہاتھ چائے نو ماحول کی ہو گیا اسے سبحان۔ علی بادشاہ نے ہاتھ چائے تے جڑی علی دعا مگی ہے آنکھوں تو ہوا دعا اج حافظہ دا چھٹا نور شاہ اج کھڑو کے سنا چھوڑا سنا ما سنا ما پھر ہاتھ بلند کر کے نعرہ سنو حیدری پر یہ حیاتی ہوئے۔ علی بادشاہ ہاتھ بلند کی تے علی نے پیاری دی دعا مگی مولا تاہ کہ دنے میں مہینہ دعا سنا چھوڑا۔ سلامت لو یا رضا بادشاہ علی دی مگی ہوئی دعا میں مومن سنا بڑا چھوڑا کیڑی دعا اللہ کے آسے میری او میرا اللہ کے آسے میرے او میرا اللہ کے آسے میری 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 او میرا اللہ کے آسے میرے بیٹھے ہے اگلے پچھلے مل کے نعرہ حیدری دعا ہو پیا مگدا ہے جڑا عالمین دی دعا تے دستخط کرے دے مشکل کشا مولا دعا مگدا ہے دعا پیا مگدا ہے علی کیڑی دعا منگی اللہ کے آسے میرے او میرا اللہ کے آسے میری او میرا اللہ کے آسے میرے مجلس دی زینت ہے تیری زندگی ہوئے پوری توجہ فرمانی آواز قدرت آئی گا او میرا سونا ولی تیری دعا قبول ہو گئی ہے۔ کوئی بیٹھا ہے تیری دعا قبول ہو گئی ہے اور جو مگدا ہے مگ لے مگ لے اور کریم پیا دے او میرا سونا ولی مگ لے اور میرے پاس دکھائے میرے پاس دکھائے آواز قدرت آئی گا او میرا سونا ولی تیرے لال نو کے سرنگ تے بھیجا کس چھات بات تے بھیجا شاجیب اور صلی علی عرض کی تھی او میرا کریم اللہ او میرا کریم اللہ او میرا رحیم اللہ ایسا نکھار کے بھیجے او تو ایسا نکھار کے بھیجے او تو ایسا نکھار کے بھیجے بد سوچے بد سوچنے پہنے والی آیا ہے یا آپ دوبارہ والی حیاتی ہوئے سلامت رہو رل کے نعرہ مارو حیدری۔ ہن میرے پاس لکھا ہے شیر نہ چھوڑا پیاس نہ رہ جائے، ہن میرے پاس لکھا ہے پوری توجہ فرمائیں آوازی قدرت آئی ہور مچ ہور مچ علی عرض کی تھی میرا کریم اللہ میرا رحیم اللہ میرا سہنا میرے پوتر نو کوئی ایسی شے عطا کر جڑی میرے پوتر دے نال نال منسوب ہو جاوے او حافظہ بادا لے او فارن نوازے قدرت آئی او میرا سونا ولی او میرا سونا ولی
جیو پر حیدری دامی محرم دی دیواری عباس کربلا او دی زمین تے بیٹھے او غازی دے نوکرو ہاتھ چ تلوار آدھا بیٹھے تلوار آئی تو دشمن کی تے ہمیں نوکر سید جو ہے اس دنیا دا جلدی نہ کر سکدا ارے تلوار بڑی تو دشمن کی دے آوے پر میں مجبور ہاں تو جو سید ہے تیری عزت دی قسم دھار ماری اللہ پاک دی قسم کئی ویلے عباس میدان دو دے دے کئی ویلے زینب دے خیمے دو دے دے اچھا میں کر کے آ دے سردار دی اگر اجازت ملے تو مدینہ نہ چھوڑیا ہائے ہائے نوکر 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 بنا بن وقت دیوا غازی آدے مرشد زادی اگر اجازت دیویا اگر اجازت لے دیویا تینو مدینہ چھوڑنا نہ پویا تو کربلا نہ آویا تو جگلے چ نہ رویا اللہ پاک دی قسم یا تھوڑی دیر دے بعد باس دے قدم والے پاسے ہاتھ آیا چاچے دا بازو جا پکڑا ہے کچھے لے آئیے جتھے پی گے اصغر ستا ہویا آئی ایوے میری سائر رمال اٹھائے پھر آدھا چیرا نظر آیا جینا ماتا مکرم آئے اچھا مائن کر کے آدھی جا جاوے تو میرا بھرا مردہ ویتا ہے کھوٹ پانی نہ ملوانیا سید آدھا کھوٹ دا نام آیا ہے اچھا رمی حسین دیدی انمال آدھا حسین دیدی سردار دیدی سکینہ رونا اچھا نوکرا سیدہ دیو ویر سڑا رنیے حسین ویدھی رنیے غازیہ دے نرو نرو میری سہر ویر کر کے آدھی تریڈی دا پیاسا ویرے او میرا تریڈی دا پیاسا ویرے اند جالے تے تیرا رکھڑا ہے اس تریڈی بابا میرے چاچے نو اجازت دے تیری زندگی ہوئے حسین آدھے سکینہ پھرا بہن پیا رہی ہاں بابا بہن پیا رہے اچھا مائن کر کے شبیر آدھے مد بھولی دینا میں بھرا ہر نو پیا رہے ہوں دے نوکر وہاں کر کے رو بڑا بھرا ہر نو پیا رہے ہوں دے اللہ گواہے بی بی آدھے چاچا جلدی کر تو بھانی تو تیاری کر تیری حیاتی ہوئے حسین حسین سوچ کے چورے سوچ کے چورے غازی زینب دا پلے دا میرا غازی زینب دا پلے دا میرا غازی زینب دا پلے دا جینا ولیا لٹ پہ ویسے میری پھیڑ دی چادر لہے ویسے
ਹੈ।